अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। लाहौर में गलीज तरीन वाकया पेश आया है। एक लेडी डॉक्टर हैं, इनकी एक बेटी है जिसकी उम्र सिर्फ 12 साल है। इस बच्ची को चलती गाड़ी में इज्तमाई ज्यादती का निशाना बनाया गया है। यानी जैसे कि राउंड अबाउट होता है रोड पर, इसी तरह से गोल चक्कर है, राउंड अबाउट है। उसके आस पास गाड़ी घूमती जा रही है बार बार और बड़ी स्लो स्पीड में। इसके साथ साथ इस गाड़ी के शीशों पर, विंडोज पर ब्लाइंडर्स भी लगाए गए हैं, जिसकी वजह से बिल्कुल भी ना बाहर से अंदर नजर आता है ना अंदर से कोई खास बाहर नजर आता है। ये सारा वकूआ रात के अंधेरे में नहीं हुआ, ये वकूआ दिन दिहाड़े दोपहर के टाइम 2 बजे के करीब पेश आया है। किस कदर लुट मच गई है। कोई मियाँ बीवी पकड़ लेता है, कोई बच्ची पकड़ लेता है, कोई चलती सड़क पे काम डाल देता है, कोई वीराने में ले जाके कोई कत्ल कर देता है। हो क्या गया है? दौरान ज्यादती इस 12 साल की बच्ची की बेआबरू बेलिबास तस्वीर भी बनाई गई। ज्यादती करने वाले ये दरिंदे कौन थे, कितनी तादाद में थे, और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये बच्ची जो गाड़ी में किसी गन पॉइंट पे नहीं बिठाई गई बल्कि खुद बैठी है। अब ये खुद क्यों बैठी? क्या ये इनको पहले से जानती थी, या डॉक्टर साहिबा के साथ इन दरिंदों की कोई दुश्मनी थी जिसका बदला उसकी बेटी से निकाला ज्यादती की सूरत में? ये बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो इस केस में बड़ा अहम किरदार अदा करती हैं और इनका जानना और इनकी तफसीलात बहुत जरूरी हैं। मैं डिटेल्स की तरफ आती हूँ। आपको मैं बताऊं कि ये वाकया लाहौर का एक इलाका है मांगा मंडी, वहां पर पेश आया है। फैमिली में जो सरबराह है उनका नाम है मोहम्मद रमीज साहब। रमीज साहब की अहलिया बेगम डॉक्टर हैं और इनका नाम है डॉक्टर नेहा। एक इनकी बेटी है और ये बेटी जो है इसकी उम्र एग्जैक्टली 12 साल ही है। ना इसकी शनाख्त ना इसके नाम पर कोई कॉम्प्रोमाइज होगा, ना हम शो करेंगे, ना मैंने पहले कभी किया है। फर्जी नाम है इस बच्ची का मिनाहिल। रमीज साहब एक कारोबारी शख्सियत हैं, अपना कारोबार करते हैं और एक शरीफ आदमी है। इसी तरह से इनकी बीवी डॉक्टर नेहा, उन्होंने मांगा मंडी में अपना एक क्लिनिक बनाया हुआ है जो अच्छा चलता है। अब इस क्लिनिक की जो टाइमिंग्स हैं वो है दोपहर 12 बजे से शाम 5 बजे तक। जब ये 12 से 5 तक ओपन होता है तो यहाँ पर डॉक्टर साहिबा अवेलेबल होती हैं, पेशेंट्स को देखती हैं, क्लिनिक पर मौजूद होती हैं। आजकल आपको पता है कि छुट्टियां चल रही हैं, तो समर वेकेशंस की वजह से जो मिनाहिल है वो स्कूल तो नहीं जा रही, अलबत्ता वो एकेडमी जरूर जा रही है। एकेडमी जिसमें जाती है मिनाहिल, उसकी टाइमिंग्स हैं सुबह 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक। एकेडमी से जब छुट्टी होती है तो मिनाहिल 2 बजे छुट्टी करके सीधा अपनी मामा के क्लिनिक पर जाती है, फिर मामा के साथ वहां पर टाइम गुजारती है और शाम को 5 बजे मामा और मिनाहिल दोनों इकट्ठी घर जाती हैं। अब इसकी एक बड़ी अच्छी, बड़ी पक्की, बड़ी बेस्टी सहेली है, नाम है उस बच्ची का जोहा, वो भी इसी एकेडमी में पढ़ती है। 7 अगस्त को सुबह के टाइम 11 बजे ये निकलती है एकेडमी जाने के लिए मिनाहिल। अब ये वॉकी टॉकी जा रही है पैदल पैदल। रास्ते में एक दुकान है चिकन की, मुर्गी की। अब ये जो दुकान है ये एक जुबैर नाम के लड़के की दुकान है और जुबैर जो है वो जोहा का सगा भाई है। जोहा वही है जो एकेडमी में पढ़ती है और मिनाहिल की बेस्टी है। रास्ते में जुबैर इसको आवाज देता है, कहता है मिनाहिल मिनाहिल रुको। मिनाहिल रुक जाती है। आगे से जुबैर कहता है मिनाहिल थोड़ा सा वेट करो, यहाँ पर जोहा को भी साथ लेती जाओ, दोनों मिलकर चली जाना, बस आती होगी वो भी। मिनाहिल इसके कहने पर वहां पर रुक जाती है। 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट हो गए इंतजार करते हुए मिनाहिल को। इसकी दुकान के ऊपर उस टाइम इसका एक कजन जिसका नाम शुएब है, शुएब कहता है मेरी अभी बात हुई है घर पर, तो अभी तो जोहा को टाइम लगेगा, वो तो तैयार भी नहीं हुई, तुम उसे कह रहे हो बस थोड़ी देर वेट करो। थोड़ी देर नहीं, उसको काफी टाइम लगेगा। ये सुनती है मिनाहिल और कहती है अच्छा उसको तो टाइम लगेगा, पहले ही मैं लेट हो रही हूँ। जिस पर जुबैर कहता है कि तुम ऐसा करो मिनाहिल गाड़ी में बैठो, हम दोनों घर जाते हैं, जाके जोहा को पिक करते हैं, फिर आप दोनों को मैं एकेडमी ड्रॉप कर दूंगा, टाइम भी बच जाएगा। मिनाहिल कहती है ओके डन। वो गाड़ी में बैठ जाती है। अब याद रहे गाड़ी में बैठ जाती है खुद एकेडमी जाने के लिए। जुबैर गाड़ी चला रहा है और शुएब बिल्कुल इसके साथ बैठा हुआ है और मिनाहिल पिछली सीट पर बैठी हुई है। अब ये गाड़ी जो है ये स्लोली उस रास्ते पर, उस सड़क पर ले गए जहां पर ट्रैफिक का आना जाना बहुत कम था, आवाम का आना जाना बहुत कम था, वीराना था और वहां पर गोल चक्कर भी था जैसे कि सड़कों पर अमूमी तौर पर हुआ करता है। मैंने आपको पहले बताया कि शीशे जो हैं वो टिंट हैं, ब्लाइंडर्स लगे हुए हैं, बाहर नजर नहीं आता। जब गाड़ी सही वीरान सड़क पर आ जाती है फिर क्या करते हैं
زبیر چونکہ گاڑی چلا رہا تھا تو شعیب جو ہے وہ پچھلی سیٹ پر آ گیا. اس نے آ کر مناہل کے ہاتھ پاؤں باندھے اور اس کے ساتھ چلتی گاڑی میں زیادتی کر ڈالی. بہت سلو گاڑی گھومتی رہی اسی ویران سڑک پر اور اندر مناہل کی عزت لٹتی رہی. شعیب پیچھے سے جب واپس آگے آیا زیادتی کرنے کے بعد تو پھر زبیر پیچھے گیا اور پھر زبیر نے بھی اس بچی کے ساتھ زیادتی کی. صرف زیادتی نہیں کی بلکہ انتہائی غلط حالت میں، بے آبرو بے لباس حالت میں اس بچی کی کچھ تصاویر بھی بنا لی. اب میں یہاں پر آپ کو بتاؤں کہ ظاہر ہے مناہل چیخ رہی ہوگی، منع بھی کر رہی ہوگی، خوفزدہ بھی ہوگی، نہ جانے سانس بھی آ رہا تھا یا نہیں آ رہا تھا یا منہ پر ہاتھ اس طرح سے رکھا ہوا تھا کہ آواز ہی نہ نکلے. یہ جو درندے ہوتے ہیں ان کو بڑے ٹیکٹس آتے ہیں کہ اگلے انسان کو قابو کیسے کرنا ہے کہ اس کی آواز بھی نہ نکلے اور وہ ہلے بنا. ہاتھ پاؤں تو پہلے ہی باندھے ہوئے تھے. اب ہوتا کیا ہے، مناہل کے ہاتھ اور پاؤں کھول دیے اور پھر اس سے کہا کہ میں بڑا خطرناک لڑکا ہوں، یاد رکھنا میرے پاس پسٹل بھی ہے اور بندے بھی ہیں میرے پاس. یہ بات کہیں پر ختم کر دو مناہل، اگر تم نے گھر جا کے اپنی ماما کو یا کسی اور کو اس بارے میں بتایا تو یاد رکھنا مجھے تمہاری ماما کے کلینک کا بھی پتہ ہے اور ٹائمنگز بھی پتہ ہے. میں وہاں پر آ جاؤں گا پسٹل لے کے، تمہیں بھی مار دوں گا گولی اور تمہاری ماما کو بھی گولی مار دوں گا. پھر کیا کر لو گی؟ میرا جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، اب کچھ نہیں ہو سکتا سوائے بے عزتی کے. تو کیوں اپنی بے عزتی تم نے کروانی ہے؟ مت بتانا کسی کو، میں پھر تمہیں سمجھا رہا ہوں. مناہل کہتی ہے ٹھیک ہے. اس کے بعد 2 قدم آگے گاڑی کو بریک لگاتے ہیں، دروازہ کھول دیتے ہیں، مناہل اتر آتی ہے. اب مناہل بچوں کی طرح رو رہی ہے، ڈیفینیٹلی وہ ہے بھی 12 سال کی بچی ہی تو ہے. آنسو پہنچ رہی ہے اپنے ہاتھوں سے ہتھیلی سے، لڑکھڑاتے گرتی پڑتی. جب کلینک آتا ہے اندر انٹر ہوتی ہے، ماں دیکھتی ہے میری بچی کے بال بکھرے پسینوں پسینی، حشر نشر، روئی جا رہی ہے. معاملہ کیا ہے؟ ماما کہتی ہے بیٹا خیریت ہے، میں بات کر رہی ہوں ڈاکٹر صاحبہ کی. بیٹی کچھ نہیں بتاتی، پھر اس کو لے کے سائڈ پر بیٹھتی ہے، تھوڑا سا حوصلہ دیتی ہے. تو جا کے مناہل جو اس کے ساتھ درندگی کی گئی وہ سب بتاتی ہے. سننے کے بعد ڈاکٹر نیہا فوراً سے اٹھی اور پولیس اسٹیشن چلے گئی مانگا منڈی. وہاں پر جا کر پولیس کو سب بتایا، مقدمہ درج کروایا اجتماعی زیادتی کا نامزد، جس میں ملزمان ہیں شعیب اور زبیر، اور اس پرچے کی مدعیہ والدہ ہے ڈاکٹر نیہا. فوراً سے اس کیس کو سی سی ڈی کو ریفر کیا گیا اور سی سی ڈی نے ہینڈ اوور کیا. اور اس کے بعد 9 اگست کو رات کے ٹائم سی سی ڈی ایک بہترین قسم کا ریڈ کرتی ہے ان دونوں پر، اور کامیاب ریڈ ہوتا ہے جس میں یہ دونوں پولیس کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں. سی سی ڈی ان کو گرفتار کر لیتی. گرفتار کر کے ان کو ابھی سی سی ڈی تھانے لایا ہی جا رہا تھا کہ راستے میں کچھ ساتھیوں نے انہی کے حملہ کر دیا اور فائرنگ کا تبادلہ ہوا. اس فائرنگ کے تبادلے میں ایک پولیس اہلکار جو کہ سی سی ڈی میں اس ٹائم تعینات ہے شدید زخمی ہوا، اور اسی فائرنگ کے نتیجے میں شعیب اور زبیر ان کو گولی لگی جس کی وجہ سے یہ جاں بحق ہو گئے. صورتحال، وقوع، گہرائی، باریکی، فیکٹس اینڈ فگرز یہی تک تھے جو میں آپ کو بتا چکی. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ایک بات کو ہم چیخ کے ڈیلی بیسس پہ میں آپ کو زیادتی کے کیسز کے حوالے سے جو کچھ ہو رہا ہے سارے تو رپورٹ نہیں کر سکتے، لیکن جتنا ہو سکتا ہے اتنا آپ کو بتاتی ہوں کہ بچوں کو اکیلا نہ چھوڑیں. میں نے بہت مرتبہ ریکویسٹ کی ذاتی طور پہ بچوں کو اکیلا گھر سے باہر نہ چھوڑیں. اب یہاں پر یقیناً ڈاکٹر نیہا کے دل میں یہ ہوگا کہ مناہل اچھی بچی ہے، سمجھدار ہے، سیدھی اکیڈمی جائے گی، اکیڈمی سے آ جائے گی. لیکن مناہل رنگ بازوں کی رنگ بازی کو نہیں جانتی، فنکاروں کی فنکاری کو نہیں جانتی. بیسکلی یہ جو ایک ڈرامہ بنایا نا، زوہا آ رہی ہے، رکو بیٹھو گاڑی میں چھوڑاتا ہوں، یہ سب ایک کریٹ کردہ ڈرامہ تھا. فنکاری لگائی گئی بچی کے ساتھ، بچی فنکاری میں آ گئی. تو بچے تو بھائی بچے ہی ہوتے ہیں. آپ اگر بچے کو یہ کہیں گے کہ بیٹا آپ نے یہاں سے سیدھا اسکول جانا ہے، اکیڈمی جانا ہے، ڈیفینیٹلی آپ ٹھیک کہیں گے. لیکن آپ کو تو نہیں پتا کہ راستے میں کیسا فنکار بچے کو ٹکرے گا جو ڈی ٹریک کرے گا. مناہل کا ارادہ غلط نہیں تھا، ماں نے جو سمجھایا ہمیشہ سے وہی کیا اور آج بھی وہی کر رہی تھی. اصل میں فنکار ایسا بیچ میں آیا جو کہ پہلے اس کو جانتی بھی تھی کہ میرے تو دوست کا بھائی ہے تو میرا بھی بھائی ہے. اس بات پر وہ آرام سے گاڑی میں بیٹھ گئی. درندے نے فائدہ اٹھا لیا. دیکھیں آپ کی ماں کے پیٹ سے جو بھائی پیدا ہوتا ہے نا، جو سگے بہن بھائی ہوتے ہیں، میں نے ان کے بھی کیس کیے ہیں کہ وہ بھی بہنوں کے ساتھ جو کچھ کرتے ہیں اللہ معاف کرے. تو پھر منہ بولا بھائی، دوست کا بھائی، کون سا بھائی؟ بھائی کا کوئی زمانہ نہیں ہے. اب کوئی بھائی شاہی نہیں ہے. بھائی وہی ہے جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے، اور وہ بھی اگر بھائیوں نے کا حق ادا کرے تو تھینک یو.